أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فَجَعَلْنَا هَٰنَكَالَ لِلْمَا بَيْنَ يَدَيْهِ وَمَا خَلْفَهُ وَمَوْعِظَةً لِّلْمُتَّقِينَ صدق الله العظيم یہودیوں کے مختلف حالات ذکر ہو رہے ہیں اللہ جل شانہ نے اپنے بندوں کے لیے حضرات انبیاء کرام علیہ مسلاۃ وسلام کے واسطے سے حدود طے کر رکھی ہے حد بندی کر رکھی ہے اپنے احکامات کے ذریعے بتا دیا ہے یہ کر سکتے ہو یہاں تک کر سکتے ہو یہ نہیں کر سکتے اس سے آگے نہیں جا سکتے آج کے لفظوں میں جسے بارڈر لائن کہا جاتا ہے یہود پر بھی حضرت داود علیہ حسلاط والسلام کے زمانہ میں ایسی ہی ایک حد بندی کی گئی بارڈر لائن کھینچی گئی چنانچہ یہود سے کہا گیا کہ تم نے ہفتہ والے دن مچھلی کا شکار نہیں کرنا ہفتہ والے دن مچھلی کا شکار نہیں کرنا یہ اللہ جل شان کی طرف سے حد کھینچ دی گئی اللہ جل شان کے جملہ احکامات میں حکمتیں بھی ہوتی ہیں اور بندوں کے لیے آزمائشیں بھی کہ انسان کہاں اپنے نفس کی مانتا ہے اپنی ضرورتوں کو دیکھتا ہے اپنی خواہشات کو دیکھتا ہے اور کہاں میری طرف دیکھتا ہے اور میری مانتا ہے چنانچہ حکم یہ دیا گیا کہ ہفتہ والے دن شکار نہیں کرنا پھر آزمائش کے طور پر مزید آزمائش کے طور پر وہ دیکھتے کہ ہفتہ والا دن مچھلیوں کی بہتاط ہوتی کثرت ہوتی یوں سطح کے اوپر تیرتی پھرتی ایک طبقہ تو پختہ ایمان عزم یقین والے اللہ کی حد میں رہے چنانچہ انہوں نے ہفتہ والا دن کسی طریقے سے بھی مچھلی کے شکار کے قریب بھی نہیں گئے اور ایک طبقہ ایسا تھا کہ جنہوں نے اللہ جانہ کے حکم میں کچھ تعویل کر لی تعویل کا مطلب کھلم کھلا خلا ورزی بھی نہیں کی اور پوری طرح سے اللہ کا حکم مانا بھی نہیں اپنے ذہن میں کوئی درمیانہ رستہ اختیار کیا جسے آج ہم درمیانہ رستہ کہتے ہیں اور اللہ کے بہت سے حکموں سے ہم بھی کوئی پتلی گلی ڈھونڈ کر نکلتے ہیں جسے ہم دنیا داری کہتے ہیں کیا کریں دنیا داری بھی تو رکھنی ہے چنانچہ انہوں نے ایسا کیا کہ ہفتہ والا دن کنڈیاں لگا لیتے جال پھینک دیتے یا ہفتہ والا دن دریا کے کنارے پر گڑا کھود دیتے اور ایک نالا سا اس طرف بنا دیتے ہفتہ والا دن مچھلیاں پھنس جاتی اتوار جو ہی شروع ہوتا پکڑ لیتے تو یہ اللہ کے حکم کے ساتھ ہیلے بہانے ہیں اس سے نکلنے کی کوشش ہے خداوند قدوس نے انہیں سزا دی سزا یہ دی فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَتًا کردن انہیں کہا گیا آواز لگائی گئی بندر ہو جاؤ یہ ذلت اور رسوائی ہے تمہارے لیے تم قابل نہیں کہ انسان کہلاؤ انسان بن کر جیو اور انسان بن کر مرو انسان تو ان سے ہے جس کے سینے میں اللہ کی محبت ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے اور اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں جیتا ہے اور ان کے حکموں پر مرتا ہے ایسا نہیں تو وہ انسان کہلانے کے حقدار ہی نہیں بہرحال تین دن یہ زندہ رہے اور اس کے بعد ایسے ہی اللہ کی سزا میں مر گئے یہ خیال کیا جاتا ہے کہ شاید انسان شاید انسان جب اسے سزا دی گئی اور بندر بنا دیا گیا تو اس سے پھر بندروں کی نسل شروع ہوئی ایسا نہیں ایسا نہیں جو قوم اور جو توقع اللہ کے جرم میں پکڑا جائے ان کی نسلیں آگے نہیں چلتی بندر پہلے سے موجود تھے انہیں تو ذلت اور رسوائی کے لیے تھوڑی دیر کے لیے بندر بنایا گیا بہرحال ارشاد فرما لما بین یدیہا وما خلفہا قرآن پاک میں اس واقعے کا تذکرہ اب یہ حضرت دعوت کے زمانے کا واقعہ بنی اسرائیل یہودیوں کے ساتھ پیش آیا تو یہ پرانی بات ہوئی صدیوں پہلے خدا جانے کتنا زمانہ پہلے آج قرآن پاک میں ذکر ہے اور یہ اس وقت ہم نے تلاوت کی اور ہم اس واقعے کو پڑھ رہے فرما یہ واقعات ہم کیوں ذکر کرتے ہیں اس لیے کہ جو ہمارے نافرمان ہیں انہیں عبرت حاصل ہو جائے نکال لما بین یدیہا وما خلفا و ما جو موجود تھے ہمارے نافرمان اور باغی ہمارے حکموں کو توڑنے والے ان کی طرح حد سے تجاوز کرنے والے وہ سمجھ لیں کہ ہم کسی کو پکڑنا چاہیں اپنی حکم ادولی پر تو یوں اس کی ڈور کھینچتے ہیں نقال نکیل سے نکیل جو اونٹ کے ناک میں ڈالی جاتی ہے تاکہ مست اونٹ ہو تو وہ قابو آ جائے مالک اسے اپنی طرف کھینچ لیں اور اس نکیل کے سارے ہی اونٹ میلوں سفر کرتا ہے تو فرما جو ہمارے نافرمان ہیں ان کے ناک میں نکیل پڑی ہے ہم جب چاہیں کھینچ یہ تو نبی رحمت حضرت رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی امت ہونے کے طفیل اس امت محمدیہ پر اللہ کا انعام ہے کہ اسے ایسے کسی اجتماعی اور فوری عذاب سے دوچار نہیں کیا جاتا مہلت دی جاتی ہے لیکن اللہ کی طاقت تو وہی ہے وہ لِّلْمُتَّقِينَ نافرمانوں کے لیے تو یہ عبرت ہے اور تقویٰ والوں کے لیے نصیحت جو پہلے سے ہم سے ڈر ڈر کر زندگی گزار رہے ہماری مان مان کر زندگی گزار رہے ان کے لیے نصیحت ہے نافرمانوں کے لیے عبرت اور کے لیے نصیحت عبرت کا مطلب جو کر رہے ہو باز آ جاؤ ایسے ہی پکڑیں گے اور اپنوں کے لیے نصیحت کہ تم نے ایسا نہیں کرنا تم نے ایسا نہیں کرنا ہماری حکم ادولی سے دور رہنا ہے اللہ سمجھ دے عمل کی توفیق